बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सदुल्ला खान हूँ। आज पाकिस्तान की अदालती तारीख का एक बहुत अहम दिन है। आज एक ऐसे केस में मुमकिन तौर पर फैसला आने जा रहा है जिसके बारे में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने कहा था कि आईन पाकिस्तान और अवाम पाकिस्तान ने हमारे दरवाजे पर दस्तक दी है। सुप्रीम कोर्ट इस बात पर वाज़ेह है कि अगर 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन नहीं होते तो यह आइन की खिलाफ वर्जी होगी। तभी चीफ जस्टिस ने कहा था कि आइन की मंशा है कि हम इस केस को अज खुद नोटिस लेकर सुने। यही वजह है कि इस पर अब इस केस को सुना गया है और सुना जा रहा है। आज इस पर सलमान राजा साहब ने दलाइल देने हैं। आज इस पर फारूक एच नाइक साहब दलाइल देंगे, कामरान मुर्तज़ा साहब बोलेंगे और उसके बाद डीजी लॉ भी इस पर अपनी डीजी लॉ इलेक्शन कमीशन वो भी अपनी जो है वो राय का इजहार करेंगे। यूं हम ये तवक्को करते हैं कि आज ये केस जो है वो, जैसा कि खुद चीफ जस्टिस ने कहा था कि कल हम इंशाल्लाह इसको कंक्लूड कर देंगे, तो आज फिर फैसला आ जाएगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि फैसला क्या आ सकता है मुमकिन तौर पर, और क्या ये फैसला 3-2 से होगा या 5-0 से होगा या 4-1 से होगा। तो आइए ज़रा इसको एनालाइज करने की कोशिश करते हैं कि आज मुमकिन तौर पर क्या फैसला आ सकता है और किस रेशो से आ सकता है। लेकिन सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि क्या किन चीज़ों को देखकर फैसला आज होना है। देखिए, सबसे पहले तो एक बात जहन में रहे कि इस बात पर सुप्रीम कोर्ट में कोई बहस नहीं है कि आइन के मुताबिक इलेक्शन 90 दिन में होने चाहिए या 90 दिन के बाहर भी हो सकते हैं। ये तो डिबेट नहीं है, और ये उन क्वेश्चंस में भी ये क्वेश्चन शामिल नहीं है जो सुप्रीम कोर्ट ने फ्रेम किए थे इसको हेयरिंग करते हुए। और उसमें जो क्वेश्चंस 3 दिए थे उसमें ये क्वेश्चन शामिल नहीं था कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होने चाहिए या 90 दिन से बाहर होने चाहिए। तो ये तो क्वेश्चन ही नहीं है कि 90 दिन के इलेक्शन अंदर होंगे या 90 दिन के बाहर होंगे। तो चूंकि ये क्वेश्चन ही नहीं है, इसलिए ये डिबेट ही जन्म नहीं ले सकती। हाँ, अलबत्ता ये आज जो अटर्नी जनरल ने गुज़श्ता रोज़ कहा था कि जी अब आज भी अगर तारीख देते हैं इलेक्शन की तो वो 90 दिन के अंदर अंदर होना मुमकिन नहीं है। अब वो 90 दिन के अंदर नहीं होता तो वो 5-10 दिन ऊपर हो जाता है, तो वो एक अलग सब्जेक्ट है। लेकिन ये डिबेट नहीं है कि आइन क्या कहता है। आइन कहता है 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होना चाहिए, इस पर 5 जजेस मुत्तफिक होंगे। और वैसे भी ये चूंकि समात ही नहीं हो रही तो ये नौबत ही नहीं आएगी कि हाँ जी आइन क्या कहता है। आइन की ये इंटरप्रिटेशन नहीं होनी कि आइन 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन का कहता है या नहीं कहता। इंटरप्रिटेशन किसी और चीज़ की होनी है कि इलेक्शन की तारीख किसने देनी है। इंटरप्रिटेशन इस बात की होनी है। तो पहले तो आपको ये बैकग्राउंड वाजे रहना चाहिए। दूसरा ये है कि इलेक्शन की तारीख किसने देनी है, गवर्नर ने देनी है या इलेक्शन कमीशन ने देनी है। तो ये बात जो है, इस बात का कोई भाम खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद ही नहीं है। चूंकि आइन ये कहता है कि जब इलेक्शन असम्बली डिसॉल्व करेगा गवर्नर, आइन के आर्टिकल 105(3) के तहत, तो वो जब वो असम्बली डिसॉल्व करेगा तो गवर्नर जो है वो इलेक्शन की डेट भी दे देगा। ये चूंकि एक लॉ है, कानून में लिखा है, तो इसमें और इससे इनकारी भी नहीं है गवर्नर पंजाब। चूंकि गवर्नर पंजाब खुद इस बात से इनकारी नहीं है और इसमें कोई आइन में भाव मौजूद नहीं है, तो इसलिए 5 जजेस की राय इस नुक्ते पर भी सेम होगी कि गवर्नर पंजाब ने खैबर पख्तूनख्वा में डेट देनी है। तो जब सुप्रीम कोर्ट ने इस बात का तयन करना है कि इलेक्शन की डेट किसने देनी है, तो इसको 2 हिस्सों में तकसीम किया जाएगा, एक पंजाब और एक खैबर पख्तूनख्वा। तो खैबर पख्तूनख्वा का मामला तो वैसे निमट गया, गवर्नर ने तारीख देनी है और उनको तारीख देनी चाहिए। पंजाब का मामला इसलिए मुख्तलिफ है कि पंजाब के गवर्नर कहते हैं कि मैंने असम्बलियाँ नहीं तोड़ी तो मैं तारीख भी नहीं दूंगा। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में असम्बलियाँ भी गवर्नर ने तोड़ी हैं और तारीख भी उन्होंने देनी है। तो इस नुक्ते पर या इस इंटरप्रिटेशन पर तो 5 जजेस में कोई इख्तलाफ नहीं हो सकता कि खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन की तारीख गवर्नर ने देनी है। तो यहाँ तक 5 जजेस इस नुक्ते पर तो मुत्तफिक होंगे और इसके लिए अलावा मुझे कोई दूसरा इम्कान दिखाई नहीं देता। दूसरी बात यह है कि एक और चीज़ डिसाइड करनी है, पंजाब की मैं बाद में बात करता हूँ। एक और चीज़ डिसाइड करनी है कि एग्जेक्टिव की जिम्मेदारी क्या है। आइन का आर्टिकल 220 बड़ा वाजे है। आइन का आर्टिकल 220 कहता है कि जब इलेक्शन कमीशन इलेक्शन शेड्यूल जारी कर दे या इलेक्शन की डेट अनाउंस हो जाए, तो विफाक के और सूबों के की जो एग्जेक्टिव है उनकी जिम्मेदारी है कि वो इलेक्शन कमीशन को सपोर्ट करे। यानी इलेक्शन कमीशन अगर महकमा तालीम से नफरी मांगता है तो उनको देनी पड़ेगी। अगर इलेक्शन कमीशन अदालत से नफरी मांगता है तो अदालत को देनी पड़ेगी।
اگر وہ بیوروکریسی سے افسران مانگتے ہیں تو ان کو دینے پڑیں گے. وہ انکار نہیں کر سکتے, ان کے پاس انکار کا مینڈیٹ نہیں ہے, یہ آپشنل نہیں ہے ان کے لیے, یہ بائنڈنگ ہے ان کے لیے کہ سپریم کے الیکشن کمیشن جب کہے کہ ہم الیکشن کرا رہے ہیں, ہمیں ریفری کی ضرورت ہے, تو ان کو دینا پڑے گا. سیکورٹی مانگیں گے دینی پڑے گی, پیسہ مانگیں گے دینے پڑیں گے. تو الیکشن کمیشن کے اختیارات میں ہے کہ وہ یہ تمام چیزیں جو ہے وہ ان سے لے. لیکن اب جو اور یہ جو آرٹیکل 220 ہے اس کے اوپر بھی ججز کی رائے میں اختلاف نہیں ہو سکتا. اپیرنٹلی ہمیں بظاہر یہ لگتا ہے کہ آرٹیکل 220 چونکہ بالکل واضح ہے اور اس کی بھی انٹرپریٹیشن کا جو ہے وہ ایسا مسئلہ درپیش نہیں ہے, کیونکہ عدالت نے یہ دیکھنا ہے کہ صوبوں اور وفاق کی ذمہ داری کیا ہے. تو صوبے اور وفاق کی ذمہ داری کی جب بحث چھڑے گی تو ظاہر آئین کا آرٹیکل 220 سامنے آئے گا, جو کہ کہتا ہے کہ یہ بائنڈنگ ہے اداروں پر کہ وہ الیکشن کمیشن کی الیکشن کے انعقاد کے لیے مدد کرے. تو یہاں پر بھی 5 ججز میں اختلافات کی مجھے گنجائش دکھائی نہیں دیتی. تو یہ 3 نکات ہو گئے کہ 90 دن کے الیکشن اندر ہونے ہیں, 5 ججز اس پر متفق ہوں گے. دوسرا, کیا خیبر پختونخوا میں الیکشن جو ہے وہ گورنر نے تاریخ دینی ہے؟ بالکل 5 ججز اس پر متفق ہوں گے. تیسرا, کیا ایگزیکٹو کی ذمہ داری ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کی مدد کرے صوبوں اور وفاق کی؟ بالکل اس کا بھی جواب یہ ہے کہ ہاں ہے, اور 5 ججز مجھے لگتا ہے اس پر متفق ہوں گے. تو میرے خیال میں یہ 3 نکات تو کم از کم ایسے ہیں کہ جس میں 5 ججز کا متفق ہوتا ہونا ہمیں نظر آتا ہے. لیکن 2 چیزوں پر جو ہے وہ اختلاف رائے ہو سکتا ہے. وہ 2 چیزیں کون سی ہیں؟ ایک چیز یہ ہے کہ پنجاب میں الیکشن کی تاریخ کیا ایسی صورت میں کہ جب آرٹیکل 105(3) جو ہے وہ عمل میں آ چکا ہے, حرکت میں آ چکا ہے, تو اس کے تحت اگر گورنر نے خود اسمبلیاں نہیں توڑی ہیں, گورنر پنجاب نے, تو اب الیکشن کی ڈیٹ دینا تب بھی گورنر کی ذمہ داری ہے. کیونکہ اس میں آرگومنٹ کیا ہے؟ ایک آرگومنٹ یہ تھا جو لاہور ہائی کورٹ میں لیا گیا تھا کہ بھائی اگر گورنر جو ہے وہ انٹرم سیٹ اپ بنا سکتا ہے اسمبلیاں توڑے بغیر, پنجاب کا گورنر جس نے اسمبلیاں نہیں توڑی, خود سائن نہیں کیے, اس کے باوجود اس نے کیئر ٹیکر سیٹ اپ بنا دیا ہے, تو جب وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ بنا سکتا ہے تو الیکشن کی تاریخ کیوں نہیں دے سکتا؟ لیکن دوسری رائے یہ ہو سکتی ہے کہ نہیں, چونکہ اس نے اسمبلیاں نہیں توڑی تو اس کی ذمہ داری نہیں ہے الیکشن کی, اور ویسے بھی لاہور ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن تاریخ دے دے تو الیکشن کمیشن تاریخ دے دے. تو یہاں پر ججز کی اوپینین مختلف ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے کہ دو ججز کہیں کہ جی یہاں پر ذمہ داری گورنر کی ہے, ہو سکتا ہے 3 ججز کہیں کہ الیکشن کمیشن کی ہے, ہو سکتا ہے کہ 3 ججز کہیں کہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے اور 2 ججز کہیں کہ ذمہ داری جو ہے وہ ان کی ہے دوسرے فریق کی. تو یہاں پر ایک اختلاف ہو سکتا ہے. اور ایک اور نقطے پر ججز کا اختلاف ہو سکتا ہے, اور وہ ہے کہ اب چونکہ معاملہ 90 دن سے اوپر جا رہا ہے, اٹارنی جنرل نے کہا ہے کہ 90 دن سے اوپر چلا جائے گا, تو پھر 90 دن سے کتنا اوپر؟ 5 دن اوپر, 10 دن اوپر, 15 دن اوپر, یا 6 مہینے اوپر؟ یا جب آرٹیکل 254 جو ہے وہ انفیلڈ آ گیا ہے, تو آرٹیکل 254 جب لاگو ہو گیا ہے تو پھر تو کیا غیر معینہ مدت کے لیے یا لامحدود وقت کے لیے الیکشن ملتوی ہو سکتے ہیں؟ تو یہ میرا خیال ہے انٹرپریٹیشن یہاں پر اس نقطے پر ججز دے سکتے ہیں, اپنی ڈیفرنٹ ہو سکتی ہے اوپینین کہ 90 دن آئین کی منشا ہے, 90 دن نہیں ہو رہا تو چلیے 5, 10 دن, 15 دن, 20 دن, جتنے دن ضرورت ہے اوپر لے لیجئے. لیکن کیا غیر معینہ مدت یا زیادہ لمبی مدت کے لیے جو ہے وہ الیکشن کو ڈیلے کیا جا سکتا ہے؟ تو یہاں پر میرا خیال ہے انٹرپریٹیشن مختلف ہو سکتی ہے. تو یہ آپ اگر غور سے دیکھیں کہ جس چیز جو کویسچنز فریم کی ہیں سپریم کورٹ نے, اس کے اندر جب رہ کر فیصلہ کرنا ہے تو کم از کم 3-4 چیزیں تو ایسی ہیں, 3 چیزیں تو انفیکٹ کم از کم ایسی ہیں جس پر ججز کا اختلاف رائے ہونا ممکن دکھائی نہیں دیتا. لیکن 2 چیزیں ایسی بھی ہیں کہ جس پر اختلاف رائے ہو بھی سکتا ہے. لیکن اختلاف رائے ہونے کے باوجود اختلاف رائے اس بات پر تو ہو رہا ہے کہ تاریخ اس نے دینی ہے یا اس نے دینی ہے, اس پر تو اختلاف رائے ہو سکتا ہے. لیکن تاریخ دینی ہے یا نہیں دینی, اس پہ اختلاف رائے نہیں ہو سکتا, کیونکہ آئین یہ تو لا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونا, ناٹ لیٹر دین 90 ڈیز. تو یہ میرا خیال ہے کہ ممکنہ طور پر چیزیں یہ ہوں گی, اور ساتھ ہی ساتھ اس فیصلے کی عمل درآمد کے لیے, کیونکہ ایسی باتیں سامنے آ رہی ہیں, میں نے جو رات کو ویڈیو کی تھی اس میں بھی کہا تھا کہ نون لیگ اس بات پہ بھی غور کر رہی ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو ٹالنا کیسے ہے. تو میرا خیال ہے اس کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے بھی شاید اس فیصلے میں
کوئی جو ہے وہ ڈیٹیلز سامنے آ جائیں یا فیصلہ میں لکھ دیا جائے کہ اس پر امپلیمنٹیشن کون کرے گا، کیسے کرے گا اور کتنے دن کے اندر اندر ہوگا، تو مجھے یہ کمپریہنسو کمپلیٹ فیصلہ آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ 2 فیصلے سپریم کورٹ نے دیے تھے، ایک قاسم سوری والا پورا ڈیٹیلڈ کمپلیٹ جس میں کوئی ابہام موجود نہیں تھا، اور ایسے ایک اور فیصلہ جو ہے وہ پرویز الہی صاحب کے حوالے سے بھی آیا تھا جس میں کوئی ابہام موجود نہیں تھا، پورا ڈیٹیلڈ فیصلہ تھا اور اس کے تمام 5-6 پہلوؤں پر جو ہے وہ تفصیل سے لکھ دیا گیا تھا۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ بھی ایک ایسا فیصلہ ہوگا جس میں جو ہو سکتا ہے کہ فیصلہ محفوظ ہونے کے بعد لکھنے اور اس میں وقت لیا جائے اور رات تک محفوظ کر کے سنایا جائے۔ تو اس وجہ سے مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ایک بہت ڈیٹیلڈ اس میں ہمارے سامنے تمام پہلو رکھ دیے جائیں گے تاکہ اس کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے کوئی ابہام نہ رہے اور امپلیمنٹیشن نہ ہونے کا خطرہ نہ رہے۔ تو دیکھیے آج پروسیڈنگ کس طرح سے چلتی ہیں اور فیصلہ کیا آتا ہے، یہ ہم آپ کو سپریم کورٹ سے اپڈیٹ کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔